वुदरिंग हाइट्स, एमिली ब्रोंटे के नावल का 8वां हिस्सा। शुरू में हीथ क्लिफ ने यहां ग्रेंज आने जाने में काफी एहतियात से काम लिया। वो ये देखना चाहता था कि इस घर का मालिक उसकी आमदोरफ्त किस हद तक बर्दाश्त कर सकता है। उधर कैथी ने भी हीथ क्लिफ से मुलाकातों पर खुले बंदों खुशी का इजहार छोड़ दिया। आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल यूं हो गई कि हीथ क्लिफ का ग्रेंज आना जाना एक मामूल बन गया और उसने एडगर के जहन से बदतमीजी और घटियापन का वो तासुर भी जायल कर दिया जो बचपन से एडगर के दिल में बैठ चुका था। मेरे आका एडगर की यह परेशानी तो बड़ी हद तक कम हो गई, लेकिन अब एक और ही किस्म की परेशानी ने सर उठाया। इंसान को छेड़छाड़ करने के लिए कुदरत के पिटारे में बड़ा कुछ है मिस्टर लॉकवुड। एडगर की नई मुसीबत एक ऐसे पहलू से उभरी जिसका हमें वहमो गुमान भी न था। पता है क्या हुआ? इजाबेल का जहनी झुकाव हीथ क्लिफ की तरफ हो गया। उस वक्त वो 18 साल की खूबसूरत शोखशंग लाड प्यार में पली हुई नाजुक सी कली थी। उसका भाई इस बदकिस्मत इंकशाफ पर झिल्ला उठा। वो अपनी बहन से बेहद प्यार करता था। बात सिर्फ बेइज्जत और जलील होने ही की न थी कि उसकी बहन एक ऐसे शख्स को दिल दे बैठी थी जिसके नामो नसब तक का पता न था, हस्ब व हैसियत का पता न था, बल्कि एडगर को यह एहसास भी शिद्दत से था कि अगर अल्लाह ने कैथी को नरीना औलाद न दी तो उसकी आबाई जायदाद मुफ्त में हीथ क्लिफ के हाथों में चली जाएगी। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि एडगर जैसे ज़हीन व फतीन शख्स को यह भी अंदाजा था कि हीथ क्लिफ का सिर्फ जाहिर बदला है, उसका बातिन वैसे का वैसा ही है, स्याह और भयानक जैसा बचपन में था। और बातिन की इसी स्याही से, इसी गंभीरता से वो अपनी बहन को बचाना चाहता था। वो इस ख्याल से कांप उठता था। बेहतर यह हुआ कि एडगर को इस बात का इल्म न था कि यह इजाबिल की महज एक तरफा चाहत है। हीथ क्लिफ के दिल में इजाबिल के लिए कोई कशिश न थी। अगर इस बात का इल्म एडगर को हो जाता तो खुदा जाने उस पर क्या गुजरती। बहरहाल एडगर ने उसे भी हीथ क्लिफ के बहुत से मंसूबों में से एक ख्याल किया। हम सब लोग कुछ दिनों से महसूस कर रहे थे कि इजाबिल खोई खोई सी रहती है, बात बेबात पर बिगड़ती, गुस्सा हर वक्त नाक पर धरा रहता। फिर वो कैथी को भी सताने लगी। कुछ दिनों तक तो इजाबिल का यह रवैया इसलिए बर्दाश्त किया गया कि वो कुछ बीमार सी रहती, लेकिन एक दिन यह लावा बह निकला। हुआ यूं कि एक दिन न जाने क्या हुआ कि हर शख्स पर गिले शिकवे करने लगी। इससे लड़, उससे झगड़, खाना खाने से इंकार, नौकरों के खिलाफ शाकी कि वो उसकी तरफ ध्यान नहीं देते, उसकी कोई बात नहीं सुनते, और यह कि कैथी उसे घर में गुलाम बनाकर रखे हुए है और एडगर भी उसकी परवाह नहीं करता। सब लोग उसके कमरे के दरवाजे यूं ही खुले छोड़ देते हैं जिससे उसे जुकाम हो जाता है। यह और इसी तरह की और सैकड़ों बातें वो निकाल रही थी कि कैथी के हाथों सब्र का दामन छूट गया। उसने इजाबिल को डांटते हुए कहा कि चुप करके जाकर अपने बिस्तर पर लेट जाए, मजीद झिकझिक करने की जरूरत नहीं है। इसके साथ ही कैथी ने डॉक्टर केंथ को बुला भेजने को कहा। डॉक्टर का नाम सुनते ही इजाबिल बोली, डॉक्टर आकर क्या करेगा? मैं बिल्कुल ठीक हूं, बीमार तो नहीं। यह तो सिर्फ तुम्हारी ज्यादतियां हैं जो मुझे गमगीन और उदास बनाए रखती हैं। कैथी ने यह बात सुनकर खिलाफ मामूल बहुत जब्त से काम लिया और तहम्मुल से बोली, अरे मैं तुम पर क्या ज्यादती करती हूं? खाह मखा ही बके चले जा रही हो। कब ज्यादती की है मैंने तुम पर? इजाबिल रोने लगी और सिसकियां भरते हुए बोली, कल और आज। कल? कैथी हैरान होकर बोली, कल किस वक्त? उसी वक्त जब हम सैर को निकले थे। मुझे तो तुमने यह कहकर टरखा दिया कि मैं जिधर चाहूं घूमूं फिरूं और खुद हीथ क्लिफ के साथ फिरती रही। कैथी खिलखिलाकर हंसी, अरे तुम इसे ज्यादती कहती हो? इससे कोई यह मुराद थोड़ा ही थी कि तुम वहां से चली जाओ। यह तो मैंने इसलिए कहा था कि तुम्हें हीथ क्लिफ की बातों में क्या दिलचस्पी हो सकती थी। नहीं नहीं, इजाबिल फूट फूट कर रोने लगी, तुमने इसलिए मुझे वहां से चलता किया कि तुम्हें पता था कि मैं वहां से जाना नहीं चाहती थी। कैथी मुझसे मुखातिब हुई, नेली,
کیا اس لڑکی کا دماغ چل گیا ہے؟ ایزابیل، میری ہیتھ کلف سے جو باتیں ہوئی وہ میں لفظ بلفظ دہرا دیتی ہوں۔ ایزابیل بولی، نہیں نہیں، مجھے تمہاری باتوں سے کوئی دلچسپی نہیں، میں تو صرف ایزابیل کو ہچکچاتے دیکھ کر کیتھی نے اسے فقرہ پورا کروانے کے لیے کہا، صرف کیا؟ صرف ہیتھ کلف کے ساتھ رہنا چاہتی تھی۔ ایزابیل بھڑک کر بولی، اور تم آئندہ مجھے یوں اس سے پرے نہیں کرو گی؟ تم کباب میں ہڈی بنی ہوئی ہو اور چاہتی ہو کہ تمہارے سوا کوئی کسی کو پیار نہ کرے۔ کیتھی گمسم ایزابیل کو دیکھنے لگی، پھر حوصلہ کر کے بولی، تم بہت گستاخ لڑکی ہو، پھر بھی مجھے تمہاری حماقت پہ یقین نہیں آتا۔ ناممکن سا نظر آتا ہے کہ تم ہیتھ کلف کی محبت کی خواہاں ہو۔ میرا خیال ہے مجھے غلطی لگ رہی ہے ایزابیل۔ نہیں نہیں، غلطی ولطی کچھ بھی نہیں، میں اس سے اسی قدر محبت کرتی ہوں کہ تم بھی ایڈگر سے نہیں کرتی ہوگی۔ ہیتھ کلف بھی مجھے چاہے گا، بشرطے کہ تم خواہ مخواہ راستے میں نہ آؤ۔ کیتھی نے زور دے کر کہا، نیلی، خدا کے لیے اس بے وقوف کو سمجھاؤ، اس پر پاگل پن کا دورہ پڑا ہوا ہے۔ اسے بتاؤ کہ ہیتھ کلف کی شکل میں اللہ نے کیسی سپاٹ اور سنگدل مخلوق پیدا کی ہے۔ نادان لڑکی، تم اس کے کردار کے تاریک اور گھنونے پہلوؤں سے بالکل ناواقف ہو، ورنہ یہ سودا تمہارے ذہن میں ہرگز نہ سماتا۔ یہ مت سمجھو کہ اس کے کرخت اور بے حس پیکر کے اندر کوئی شریف انسان چھپا ہوا ہے۔ وہ کوئی ایسا ہیرا نہیں ہے جو مٹی میں رولا ہوا ہو، وہ تو ایک بھیڑیا صفت ظالم درندہ ہے۔ ایزابیل، وہ تو تمہیں یوں مسل کے رکھ دے گا جیسے چونٹی کو مسل دیا جائے۔ میں خوب جانتی ہوں کہ اس کے دل میں جو آگ لگی ہوئی ہے وہ اسے لنٹن خاندان کے کسی فرد سے محبت نہ کرنے دے گی۔ ہاں، البتہ وہ تمہاری ملکیتوں اور جائیدادوں کو ہتھیانے کے لیے شاید تم سے شادی کر لے۔ اس کی طبیعت کا لالچ بڑھتا جا رہا ہے۔ میں چاہتی تو تمہیں اپنے دوست کے بچھائے ہوئے جال میں خاموشی سے پھنستے ہوئے دیکھتی، لیکن ایزابیل کیتھی کی بات کاٹ کر بولی، شرم کرو، شرم! تم تو دوستی کے نام پر بٹا لگانے والی ہو، زہریلی ناگن! اچھی دوستی ہے کہ اس کے خلاف لگاتار زہر اگلے جا رہی ہو، پھر بھی دوستی کا دعویٰ کرتی ہو۔ کیتھی بولی، آہ، تمہیں میری بات کا یقین نہیں آیا؟ تم سمجھتی ہو میں یہ سب کچھ خود غرضی کی بنا پر کہہ رہی ہوں؟ بالکل صریحاً یہ خود غرضی ہے اور میں اس پر تھوکتی ہوں۔ کیتھی چلائی، تو ٹھیک ہے، تم خود پتھر چاٹ کر مرنا۔ میری دلیل کی معقولیت تمہاری ضد کے آگے بے بس ہو گئی ہے۔ یہ کہہ کر کیتھی کمرے سے باہر نکل گئی تو ایزابیل بولی، میں خواہ مخواہ اس کی خود غرضی پر قربان جاؤں، میرے دل میں ایک ہی تو امنگ اٹھی ہے، یہ اس کا بھی گلا گھونٹ دینا چاہتی ہے۔ صاف جھوٹ بول رہی ہے یہ۔ نیلی، کیا ہیتھ کلف اتنا ہی ذلیل اور بدمعاش انسان ہے جتنا ابھی یہ بتا رہی ہے؟ وہ سچا اور مخلص نہ ہوتا تو اب تک اسے یاد کیسے رکھتا؟ میں نے کہا، مس، اسے اپنے ذہن سے اکھاڑ پھینکو، وہ بہت منحوس بھی ہے اور تمہارا اس کا کوئی جوڑ بھی نہیں ہے۔ کیتھی نے اگرچہ بہت زیادہ سخت زبان اور لہجہ اختیار کیا ہے، لیکن میں اس کی تردید نہیں کر سکتی۔ ہیتھ کلف کو اس سے زیادہ کوئی نہیں جانتا، نہ میں، نہ تم، نہ کوئی اور۔ وہ ہیتھ کلف کی صرف اور صرف وہی خامیاں بیان کرے گی جو واقعی اس میں ہیں۔ وہ اس کو اتنا زیادہ چاہتی ہے کہ اپنے پاس سے اس میں کیڑے نہیں ڈال سکتی۔ کوئی ایماندار آدمی اتنا پراسرار نہیں ہوتا، مس۔ وہ اتنا عرصہ کہاں رہا؟ پوچھنے پر بھی بتاتا کیوں نہیں؟ وہ اتنا امیر کیسے ہو گیا؟ وودرنگ ہائٹس ایک ایسے شخص کی رہائش گاہ ہے جس سے ہیتھ کلف دل کی گہرائیوں سے نفرت کرتا ہے، پھر اس نے اپنی رہائش کے لیے خاص طور پر اس جگہ کو کیوں منتخب کیا ہے؟ لوگ بتا رہے ہیں کہ جب سے ہیتھ کلف نے وہاں ڈیرے ڈالے ہیں، ہنڈلے کی حالت دن بدن پتلی ہوتی جا رہی ہے۔ وہ اپنی جائیداد جوئے، شراب اور عیاشی میں اڑا رہا ہے۔ پچھلے ہفتے مجھے گمرٹن میں جوزف نے بتایا کہ وہ شام ڈھلے جوا کھیلنا شروع کرتے ہیں، ساری رات نشست رہتی ہے، اگلے دن دوپہر تک یہی شغل رہتا ہے۔ پھر وہ کیتھی کو مزے لے لے کر بتاتا ہے کہ کس طرح اس نے ان کے باپ کی چھوڑی ہوئی دولت، سونا اور جائیداد ہنڈلے سے جوئے میں جیتی ہے۔ مس، کیا تم ایسے شخص کو خاوند بنانا پسند کرو گی؟ ایزابیل ناک چڑھا کر بولی، تم بھی جھوٹی اور تمہاری مالکن بھی۔ لیکن میں تمہاری جھوٹی باتوں میں نہ آؤں گی، تم بھی باقی سب سے ملی ہوئی ہو نیلی۔ غضب خدا کا!
तुम सब लोग मुझे यह बावर कराने पर तुले हुए हो कि इस दुनिया में कोई किसी से अपनी मर्जी से मोहब्बत नहीं कर सकता, यहां कोई खुश नहीं रह सकता। मुझे यकीन हो गया कि यह लड़की नहीं मुड़ेगी। अगले दिन साथ वाले शहर में जजों का इजलास था। एडगर वहां गया हुआ था। हीथक्लिफ को यह खबर मिल चुकी थी, इसलिए वो मामूल से काफी पहले वारिद हो गया। इजाबिल और कैथी लाइब्रेरी में बैठी थीं। उस झड़प के बाद उनमें बातचीत बंद थी, दोनों खामोश थीं। इजाबिल इसलिए कि उसे अपना राज खुद ही फाश कर देना पड़ा था, और कैथी इसलिए कि इजाबिल उससे बहुत गुस्ताखी से पेश आई थी। मैं चूल्हे के पास सफाई कर रही थी। जो ही हीथक्लिफ खिड़की के आगे से गुजरा, मैंने कैथी के चेहरे पर पुरमानी मुस्कुराहट देखी। इजाबिल मुताले में इस कदर महव थी कि उसे हीथक्लिफ के अंदर दाखिल होने का उस वक्त पता चला जब वो भागकर बाहर नहीं जा सकती थी। कैथी ने खाली कुर्सी आग के पास खींचते हुए कहा, आओ आओ हीथक्लिफ, हमारे दरमियान एक ऐसा मसला उलझा हुआ है जिसे सिर्फ तुम ही सुलझा सकते हो। तुम्हें यह जानकर खुशी होगी कि यहां एक ऐसी शख्सियत भी है जो तुम्हें मुझसे भी ज्यादा चाहती है। नहीं नहीं, मैं नेली की बात नहीं कर रही, बल्कि यह मेरी नंद तुम्हारी जिस्मानी खूबसूरती और मफरूजा इखलाकी बुलंदी पर मर मिटी है। अब यह तुम पर मुनहसिर है कि तुम एडगर से रिश्तेदारी कायम करना चाहते हो या नहीं। इस मौका पर इजाबिल घबराहट और गुस्से में कमरे से बाहर निकलने लगी तो कैथी ने तेजी से उसे पकड़ते हुए कहा, नहीं नहीं इजाबिल, तुम हरगिज बाहर नहीं जाओगी। हम अभी तुम्हारे ही मुताल्लिक लड़ रही थी हीथक्लिफ, और इस लड़की ने तुम्हारी मोहब्बत और तारीफ में मुझसे बाजी ले ली है। और यह भी मुझे आज ही पता चला है कि अगर मैं तहजीब से काम लेती हुई उसके रास्ते से हट जाऊं तो यह ऐसा तीर छोड़ेगी जो हमेशा के लिए तुम्हारे दिल में पैवस्त होकर मेरा ख्याल तक तुम्हारे जहन से निकाल देगा। कैथी की मजबूत गिरफ्त से हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए इजाबिल गरजी, कैथरीन, मजाक ही सही लेकिन झूठ मत बोलो। मिस्टर हीथक्लिफ, अपनी इस सहेली से कहिए कि मुझे जाने दे। यह शायद नहीं जानती कि मेरी आपसे बेतकल्लुफी नहीं है, और जिसे यह मजाक समझ रही है वो मेरे लिए शदीद जहनी अजियत है। जब हीथक्लिफ बिल्कुल लाताल्लुक रहा तो इजाबिल ने झिल्लाकर कैथी से कहा, छोड़ो मुझे। बिल्कुल नहीं, कैथी चिल्लाई, तुम मुझे आइंदा कबाब में हड्डी कहने की जुर्रत नहीं करोगी। तुम यहां से नहीं जा सकती। हाँ तो हीथक्लिफ, तुम इस नए इंकशाफ पर कुछ कहते क्यों नहीं? इजाबिल कसम खाकर कहती है कि एडगर को मुझसे वो मोहब्बत नहीं जो उसे तुमसे है। क्यों नेली, यही कहा था ना उसने। और फिर तुम्हें याद है ना, परसों हम सैर के लिए बाहर गए थे। यह कहती है मैंने जानबूझकर उसे तुमसे परे रखा, और उस वक्त से यह हर किस्म की हड़ताल किए हुए हैं कि उसे तुमसे जुदा क्यों किया गया। हीथक्लिफ कुर्सी घुमाते हुए बोला, उस दिन के मुतालिक तो मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन इस वक्त जरूर यह मुझसे भागना चाहती है। यह कहकर उसने इजाबिल पर ऐसी छिछलती हुई नजर डाली जैसे हिंदुस्तानी कनखजूरे बिच्छू या सांप पर डालते हैं। यानी उससे डरते भी हैं लेकिन गौर से देखते भी जाते हैं। इजाबिल बेचारी उस नजर की ताब न ला सकी। उसके चेहरे पर एक रंग आता और एक जाता। उसकी आंखें भर आईं। उसने पूरे जोर से अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की। वो एक उंगली छुड़ाती तो कैथी दूसरी उंगली की गिरफ्त और मजबूत कर देती। कोई चारा न पाकर आखिर इजाबिल ने अपने नाखून इस्तेमाल किए, और जल्द ही कैथी के हाथों पर उसके नाखूनों के निशानात छोटे छोटे सुर्ख हिलालों की सूरत में नमूदार हुए। कैथी अपनी गिरफ्त मजबूती से कायम न रख सकी और मारे दर्द के चिल्लाई, डायन, जा दफा हो जा, और अपना यह मक्कार चेहरा मुझे मत दिखाना। ये छुरियों जैसे तेज नाखून कम अज कम हीथक्लिफ को तो न दिखाए होते। वो क्या सोचेगा? हीथक्लिफ, खबरदार रहना, इन छुरियों से अपनी आंखें बचाना। इजाबिल दरवाजा बंद करते हुए बाहर निकल गई तो हीथक्लिफ बोला, यह नाखून काट कर फेंक दूंगा अगर ये कभी मेरी तरफ उठे। लेकिन कैथी, तुम इस बेचारी से ये क्या छेड़खानी लिए ले बैठी? क्या तुम वाकई संजीदा हो? बिल्कुल, कैथी बोली, बिल्कुल संजीदा। यह तो कई हफ्तों से तुम्हारे लिए मर रही है। इसे तो और कोई काम ही नहीं सिवाय तुम्हारी बातें करने के, बल्कि आज तो उसने मुझे गालियां भी दे डाली क्योंकि मैंने उसे जरा टोक दिया था। लेकिन तुम उसका ख्याल दिल से निकाल दो। मैं जरा उसका दिमाग ठीक करना चाहती थी। हीथक्लिफ, मैं नहीं चाहती कि एडगर की बहन तुम्हारी जिंदगी में दाखिल होकर
तुम्हारी दरिंदगी का शिकार हो जाए। और मैं भी यह नहीं चाहता कि आदम खोर या दरिंदा बनकर उसे खा पी जाऊं। अगर मुझे उस बीमार और जर्द रू चेहरे के साथ जिंदगी गुजारनी पड़ी तो तुम अक्सर अजीब अजीब खबरें सुना करोगी। मसलन किसी दिन उसके सफेद चेहरे पर मेरी 5 उंगलियों की कौस कज़ा बनी होगी और कभी उसकी नीली आंखें स्याह हलकों में ढूंढे से न मिलेंगी। वो काबिले नफरत हद तक तुम्हारे एडगर से मिलती है। कैथी बोली, काबिले नफरत नहीं, काबिले तहसीन हद तक एडगर से मिलती हैं। यह तो आहू चश्म आंखें हैं, सुरमई, फाख्तई। कुछ वक्फे के बाद हीथक्लिफ ने पूछा, यह लड़की अपने भाई की वारिस है ना? कैथी आह भरकर बोली, निस्फ दर्जन भतीजे भतीजियां उसके हक विरासत पर कब्जा कर लेंगे, लेकिन तुम इस ख्याल को जहन से झटक दो। हमसाये के माल पर नजर रखना बुरी बात है, और यह मत भूलो कि उस हमसाये का सब कुछ मेरा ही है। हीथक्लिफ बोला, अगर यह सब कुछ मेरा हो जाए तो फिर भी तुम्हारा ही रहेगा। बहरहाल इजाबिल अहमक हो सकती है लेकिन पागल नहीं। खैर, तुम्हारे कहने पर फिलहाल इस मौजू को यहीं छोड़ देते हैं। कैथी ने तो यह मौजू जबान और दिमाग दोनों से झटक दिया, लेकिन हीथक्लिफ उसे नहीं भुला सका। मैंने अक्सर उसे तंजिया हंसी हंसते और मुस्कुराते हुए देखा, जैसे कोई गहरा मंसूबा बना रहा हो। कैथी की गैर मौजूदगी में तो उसकी यह हरकत और भी बढ़ जाती। मैंने तहैया कर लिया था कि मैं उसकी हरकत और सकनात पर नजर रखूंगी। मुझे अपने शरीफ और भले मानस आका की इज्जत की बहुत फिक्र थी। मेरे दिल में शदीद ख्वाहिश पैदा हुई कि काश अल्लाह ताला की तरफ से कोई सबब बने और वुदरिंग हाइट्स और ग्रेंज दोनों हीथक्लिफ के वजूद से पाक हो जाएं और हम सब उसी तरह पुरसकून तौर पर रहें जैसे इस आफत के आने से पहले रहते थे। उसकी आमदोरफ्त मेरे और आका दोनों के लिए मुसलसल परेशानी का बास थी। उसका वुदरिंग हाइट्स में रहना ही हमारे लिए जहनी सरतान और नासूर से कम न था, जो हमें हर वक्त खौफजदा किए रखता था। या जैसे कोई खूनी भेड़िया हर वक्त दौड़ लगाए फिरता हो और किसी भी वक्त भेड़ों के इस गिल्ले में हलचल पैदा करके एक आध को मौत के घाट उतारने वाला हो। मैं जब तन्हाई में इस सारे गोरख धंधे पर गौर करती, मेरी रूह कांप उठती। मैं अपनी टोपी सर पर रखकर फौरन बाहर निकलती कि देखूं बाहर क्या हो रहा है। मैं दरअसल हीथक्लिफ से कह देना चाहती थी कि वो हम सब के लिए बाद से परेशानी बना हुआ है। मुझे पता था कि पोतड़ों का बिगड़ा हुआ यह लड़का काबिल इस्लाह नहीं, फिर भी मैं उस कोशिश में थी कि किसी तरह उसे इस बात पर आमादा करूं कि वो हमें हमारे हाल पर छोड़कर इस बसते हुए घर पर तरस खाए और उसके सुकून को गारत न करे। एक दिन यूं हुआ कि मैं गवर्टन जाने के लिए निकली। चमकीली सुहानी धूप निकली हुई थी। मैं एक ऐसे पत्थर के पास पहुंचकर रुक गई जो कोने के पत्थर की हैसियत रखता था और यहां से 3 सड़कें मुख्तलिफ समतों में जाती थीं, एक वुदरिंग हाइट्स को, एक गवर्टन को और एक ग्रेंज को। धूप में चमकते हुए उस पत्थर ने न जाने क्या जादू किया कि मुझे बेख्तियार मेरा माजी याद आ गया। अचानक मुझे यूं लगा जैसे जमाना 20 साल पीछे चला गया हो और 2 बच्चे हैं और हिंडले इस पत्थर के पास खेल रहे हों। इस ख्याल के आते ही मेरी नजर पत्थर के नीचे घोंघों और छोटे छोटे पत्थरों की उन ढेरियों पर पड़ी जो हमने आज से 20 साल पहले लगाई थी। कोने का यह पत्थर हमारे खेलने की पसंदीदा जगह थी। अल्लाह अल्लाह, 20 साल यूं चुटकी बजाते में गुजर गए जैसे कल की बात हो। इन पत्थरों पर वक्त का कुछ असर नहीं होता। इंसानों पर इस अरसे में क्या क्या कुछ नहीं बीत जाता। दिल टूट टूट कर जुड़ते और जुड़ जुड़ कर टूटते हैं, लेकिन ये पत्थर वैसे के वैसे ही रहते हैं। शायद इसलिए कि उनमें दिल नहीं होता, और जहां दिल होता है वहां मुसीबतें, अजियतें, कर्ब क्या क्या नहीं होता। घोंघों और पत्थरों के इस ढेर पर नजर पड़ते ही गोया हिंडले मुझे बिल्कुल उसी तरह दिखाई दिया जैसे वो बचपन में होता है, संगरेजे से जमीन पे कुछ नक्शो निगार बनाता हुआ। आह बेचारा हिंडले, गरीब के सब नक्शो निगार गारत हो गए। मुझे यूं लगा जैसे जमीन पर फूल बूटे बनाते बनाते अचानक उसने मेरी तरफ आंख उठाकर देखा हो और फिर गायब हो गया हो। उस एक लम्हाती इशारे ने मेरे जमीर पर चाबुक का काम किया। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई और कदम बेख्तियार वुदरिंग हाइट्स की तरफ उठ गए। या अल्लाह, ये क्या इशारा है? कहीं हिंडले खुदा न खास्ता मर तो नहीं गया, कहीं वो करीबुल मर्ग तो नहीं।
جوں جوں میں وودرنگ ہائٹس کے قریب ہوتی گئی تو میرے قدم اور دل کی دھڑکنیں تیز تر ہوتے گئے، اور جب میں ہائٹس کے بالکل سامنے پہنچ گئی تو خوف و اندیشے سے میرا جسم کانپ اٹھا، اور واقعی جب میں گیٹ پر پہنچی تو میرا بچپن کا ساتھی بچپن کی عمر میں ہی گیٹ پر کھڑا تھا، لیکن یہ میری نظر کا دھوکہ تھا۔ یہ ہنڈلے نہیں بلکہ اس کا لڑکا ہیریٹن تھا، میرا ہیریٹن، جسے چھوڑ کر گرینج جاتے ہوئے میرا دل بھر آیا تھا۔ میں خوشی سے چلائی، میرے بیٹے، میرے بچے، اللہ تمہیں خیریت سے رکھے، میں نیلی ہوں، تمہاری آیا۔ وہ ایک قدم پیچھے ہٹا اور زمین سے ایک موٹا کنکر اٹھا لیا۔ میں نے یہ خیال کر کے کہ شاید اس نے مجھے پہچانا نہیں، کہا، ہیریٹن، میں تمہارے ابو سے ملنے آئی ہوں۔ اس کے ہاتھ کو حرکت میں آتے دیکھ کر میں نے پھر کوشش کی کہ اسے کچھ سمجھاؤں، لیکن اسی اثنا میں اس نے زور سے کنکر میرے سر میں دے مارا۔ میرے سر کو تو ضرب نہ پہنچی، البتہ میری ٹوپی اچھل کر دور جا گری۔ اس کے ساتھ ہی اس کے منہ سے غلیظ گالیوں کی بوچھاڑ ہوئی، ایسی گالیاں جن کا مطلب وہ خود بھی نہ سمجھتا ہوگا، لیکن گالیاں اس کے منہ سے ایسی ڈھلی ڈھلائی نکل رہی تھی جیسے اس نے ان کی خوب مشق کی ہو، اور وہی بچہ جو چند لمحے پہلے مجھے بہت پیارا اور معصوم دکھائی دے رہا تھا، اب ایک بگڑی ہوئی شکل والا شیطان، بھوتنا سا دکھائی دینے لگا۔ قریب تھا کہ مارے دکھ کے میں رو پڑتی، لیکن اپنی جھولی میں سنگتروں کا احساس کر کے میں نے ایک بار پھر بچے کو پکارنا چاہا۔ میں نے سنگترا اسے دکھایا تو اس نے جھپٹ کر چھین لیا، جیسے میں اسے دھوکہ دے رہی تھی۔ میں نے دوسرا سنگترا نکال کے اس کی پہنچ سے ذرا دور رکھا اور پوچھا، میرے بچے، یہ الفاظ تم کو کس نے سکھائے ہیں؟ استاد نے۔ وہ بولا، لعنت ہو تم پر اور استاد پر، ادھر لاؤ سنگترا۔ میں نے کہا، پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ یہ سب کچھ تم نے کس سے سیکھا ہے، پھر سنگترا ملے گا۔ بچہ بولا، ابو شیطان سے۔ ارے، میں حیران ہوئی، تم اپنے ابو کو شیطان کہتے ہو؟ بچہ سنگترا لینے کو اچھلا۔ پہلے بتاؤ یہ سب تمہیں کس نے سکھایا؟ ہیتھ کلف نے، بچہ بولا۔ میں نے پوچھا، تو کیا تم اسے پسند کرتے ہو؟ ہاں، بچے نے جواب دیا۔ لیکن کیوں؟ میں نے پوچھا۔ اس لیے کہ جب ابو مجھے گالیاں نکالتے ہیں تو ہیتھ کلف انہیں اس سے بھی زیادہ گالیاں نکالتا ہے۔ تمہارا استاد تمہیں کچھ لکھاتا پڑھاتا نہیں؟ نہیں، ہیتھ کلف نے استاد سے کہہ دیا تھا کہ اگر اس نے مجھے پڑھانے کے خیال سے ڈیوڑی میں قدم رکھا تو اس کے جبڑے توڑ دے گا۔ میں نے سنگترا اسے دیتے ہوئے کہا، جاؤ اپنے ابو سے جا کر کہو کہ نیلی نام کی ایک عورت ان سے ملنے آئی ہے۔ بچہ اندر چلا گیا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد بجائے ہنڈلے کے مکان سے ہیتھ کلف بڑے بڑے ڈگ بھرتا ہوا نکلا۔ اسے دیکھتے ہی میں مڑی اور سڑک کی طرف سر پر پاؤں رکھ کر بھاگی۔ بغیر آگے پیچھے دیکھتی میں بھاگتی گئی اور سڑک پر کونے کے پتھروں کے پاس جا کر دم لیا۔ مجھے یوں لگا جیسے میں نے کوئی جن دیکھ لیا ہو۔ اب میرا یہ خیال اور بھی پختہ ہو گیا کہ میں اس منحوس جن کے سائے سے اپنی مالک کے گھر کو بچانے کی کوششیں تیز تر کر دوں۔ اگلی بار جب ہیتھ کلف ادھر آیا تو ایزابیل باہر صحن میں کبوتروں کو دانا ڈال رہی تھی۔ اس نے 3 دن سے کیتھی سے کوئی بات نہ کی تھی، لیکن ساتھ ہی اس کا چڑچڑاپن اور ڈانٹ ڈپٹ بھی ختم ہو گئی تھی، اور ہم سب نے سکھ کا سانس لیا۔ ہیتھ کلف نے اس سے پہلے ایزابیل سے کبھی کھل کر بات نہ کی تھی۔ آج جو ہی اس نے ایزابیل کو اکیلے دیکھا، تیزی سے ارد گرد کا جائزہ لیا۔ میں باورچی خانے کی کھڑکی میں کھڑی ان کی آنکھوں سے اوجھل تھی۔ اس نے ایزابیل کے پاس جا کر کچھ کہا۔ ایزابیل کا چہرہ سرخ ہو گیا اور اس نے وہاں سے جانا چاہا، لیکن ہیتھ کلف نے اپنا بازو اس کے کندھے پر رکھ دیا۔ ایزابیل نے اپنا چہرہ پرے کیا۔ ہیتھ کلف نے ایک اور اچٹتی سی نظر بنگلے پر ڈالی اور مطمئن ہو کر ایزابیل کو چومنے لگا۔ میں یہ برداشت نہ کر سکی اور میرے منہ سے زور سے نکل گیا، دھوکے باز، غدار، بدماش۔ کون ہے نیلی؟ یہ کیتھی کی آواز تھی جو میرے پہلو میں آ کر کھڑی ہوئی تھی۔ میرے حواس غصے میں اس قدر معاف تھے کہ مجھے اس کے اندر آنے کا پتہ ہی نہ چل سکا۔ میں نے دانت پیستے ہوئے کہا، اور کون ہو سکتا ہے؟ وہ دیکھو، تمہارا چہیتا، لچا، بدماش کمینہ، دیکھی اس کی کرتوت۔ لو، اس نے ہمیں دیکھ لیا، اب ادھر ہی آ رہا ہے۔ دیکھیں وہ ایزابیل کو چومنے کا کیا عذر بناتا ہے۔ وہ تو کہتا تھا کہ وہ اس سے نفرت کرتا ہے، اسے پسند نہیں کرتا۔ کیتھی نے دیکھا کہ ایزابیل ہیتھ کلف کی آغوش سے نکل کر باغ کی سمت دوڑ گئی، اور 1 منٹ کے بعد ہیتھ کلف دروازہ کھول کر باورچی خانے میں داخل ہوا۔ میں ہیتھ کلف کو 2-4 کھڑی کھڑی سنانے والی تھی کہ مجھے کیتھی نے ڈانٹا کہ خاموش رہو۔
ورنہ وہ مجھے باورچی خانے سے باہر نکال دے گی۔ جو ہی ہیتھ کلف کیتھی کے پاس آیا وہ ترشی سے بولی، ہیتھ کلف اب تمہارا علاج کرنا پڑے گا۔ آخر تم یہ کیا تماشا کر رہے ہو؟ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ ایزابیل کو اس کے اپنے حال پہ چھوڑ دو، ورنہ ایڈگر اس گھر کے تمام دروازے تم پر بند کر دے گا، سمجھے؟ ایسے ہی بند کر دے گا؟ وہ بولا، ذرا بند کر کے تو دیکھے، میں تو پہلے ہی اسے دو دو ہاتھ کرنے پہ تلا ہوا ہوں۔ کیتھی نے اندر سے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، مجھے زیادہ نہ ستاؤ ہیتھ کلف، آخر تم نے میری بات نہیں مانی نا؟ کیا ایزابیل خود تمہارے پاس آئی تھی؟ ہیتھ کلف غرایا، تمہیں اس سے کیا؟ میں اسے چوموں نہ چوموں تم کون ہو خواہ مخواہ بیچ میں قاضی بننے والی؟ میں کوئی تمہارا خاوند تھوڑا ہی ہوں، تمہیں یوں مجھ سے جلنے کی ضرورت نہیں۔ کیتھی بولی، میں تم سے نہیں جل رہی ظالم انسان، تمہارے لیے جل رہی ہوں۔ اگر تم ایزابیل کو پسند کرتے ہو تو اس سے شادی کر لو، لیکن مجھے اس بات میں شک ہے کہ تم اسے پسند کرتے ہو۔ میں نے دخل دیتے ہوئے کہا، تو کیا ایڈگر اپنی بہن کو اس شادی کی اجازت دیں گے؟ کیتھی بولی، انہیں اجازت دے دینی چاہیے۔ ہیتھ کلف بولا، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کی اجازت حاصل کرنے کی ہمیں کیا ضرورت ہے؟ سنو کیتھی، تم بھی آج غور سے سن لو۔ تم نے میرے ساتھ جو سلوک کیا ہے، جس طرح میرے ذہن میں مستقل دوزخ بنا ڈالی ہے، اگر تم سمجھتی ہو کہ مجھے ہر لحظہ اس کا احساس نہیں اور میں اس میں جل بھن نہیں رہا، تو اول درجے کی بے وقوف ہو۔ اگر تم سمجھتی ہو کہ میں اب بھی تمہاری باتوں سے رام ہو جاؤں گا، تو تم پرلے درجے کی احمق ہو۔ اور اگر تمہیں یہ بھی وہم ہے کہ میں تمہیں بدلہ لیے بغیر چھوڑ دوں گا، تو بھی تمہاری بھول ہے۔ تم نے ایزابیل کے دل میں میرے لیے پیار کا جو انکشاف کیا ہے، اس کے لیے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اب تم میرے راستے سے ہٹ کر ایک طرف ہو کر تماشا دیکھو۔ کیتھی کچھ دیر تو بالکل گنگ رہی، پھر بولی، میں نے تمہارے ساتھ برا سلوک کیا ہے؟ کب؟ کون سی دوزخ بنائی ہے میں نے تمہارے ذہن میں؟ کیا بدلہ لوگے تم مجھ سے؟ میں تمہاری ذات سے بدلہ نہیں لوں گا، ہیتھ کلف گرجا۔ میں اتنا گیا گزرا بھی نہیں، تم چاہو تو میرے دل پر چرکے لگا کے مجھے جان سے مار ڈالو، خوش ہو لو، لیکن مجھے بھی تو ذرا خوش ہو لینے دو۔ مجھے بھی تو ذرا دیکھنے دو کہ کسی کے چرکا لگایا جائے تو اس پہ کیا گزرتی ہے۔ میرا منقش محل زمین بوس کر کے ایک ٹوٹی پھوٹی جھونپڑی کی خیرات دے کے خوش ہو رہی ہو بے شرم۔ خدا کی قسم، اگر مجھے یقین ہو جائے کہ تم واقعی ایزابیل کو میرے نکاح میں دینا چاہتی ہو، تو میں گلے میں پھندا ڈال کر خودکشی کر لوں۔ اوہ میرے خدا! کیتھی کانوں پر ہاتھ رکھ کر بولی، مشکل یہ ہے کہ میں تم سے نفرت نہیں کر سکتی، لیکن اب میں تمہیں ایزابیل سے شادی کے لیے نہیں کہوں گی۔ ایک گمراہ روح کو یوں آسانی سے شیطان کے حوالے نہیں کروں گی۔ تم بالکل شیطان ہو، شیطان لعین، جو لوگوں کو دکھ تکلیف میں مبتلا کر کے لطف اٹھاتا ہے۔ تمہارے آنے پہ ایڈگر نے جو ناک بھون چڑھایا تھا، اب وہ اس رویے کو بدل چکا تھا۔ میں بھی پرسکون ہو چکی تھی، لیکن تم ایک ہنگامہ کھڑا کرنے پہ تلے ہوئے ہو۔ اس سے زیادہ خوفناک بدلہ تم مجھ سے کیا لوگے کہ ایڈگر کی بہن کو ورغلا کر اسے دھوکہ دو؟ اس سے آگے کیتھی کے منہ سے الفاظ نہ نکل سکے اور وہ غم و غصے میں بل کھاتی ہوئی آگ کے پاس بیٹھ گئی۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہ آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ ہیتھ کلف جیبوں میں ہاتھ ڈالے اپنے مکروہ منصوبوں پر غور کر رہا تھا۔ میں نے انہیں اسی حالت میں چھوڑا اوپر چلی گئی کہ مالک پریشان ہوگا کہ کیتھی نے نیچے اتنی دیر کیوں لگا دی۔ مجھے دیکھتے ہی ایڈگر بولا، نیلی تمہاری مالکہ کہاں ہے؟ جی وہ ہیتھ کلف کے رویے سے نہایت دل برداشتہ نیچے باورچی خانے میں ہے، اور اب وقت آ گیا ہے مسٹر ایڈگر کہ ہیتھ کلف کی یہاں آمد و رفت پر نظر ثانی کی جائے۔ زیادہ نرمی نقصان کا باعث ہو رہی ہے۔ اس کے بعد میں نے وہ سارا واقعہ جو آج پیش آیا تھا مینوان بیان کر دیا۔ میرے اس اقدام سے شاید اتنا نقصان نہ ہوتا اگر کیتھی بعد میں اپنے پرانے دوست کی زیادہ ہی طرفداری نہ کرتی۔ ایڈگر نے مجھے بات پوری نہ کرنے دی اور بیچ ہی میں بول اٹھا، بس اب حد ہو گئی۔ وہ اس ذلیل دوست کو مجھ پہ مسلط کرنا چاہتی ہے، لیکن اب بہت ہو چکا۔ وہ میری بیوی ہے، اب میں اسے زیادہ مہلت نہ دوں گا۔ میں نے اس کا بہت لحاظ کیا ہے نیلی، تم ذرا نوکروں کو تو بلا کر لاؤ۔ یہ کہہ کر وہ نیچے اترا۔ میں جن نوکروں کو بلا کر لائی انہیں اس نے راستے ہی میں روک لیا اور خود میرے پیچھے پیچھے باورچی خانے میں داخل ہوا۔ کیتھی اور ہیتھ کلف کی چپقلش جاڑی تھی۔ کیتھی کچھ زیادہ منہ زور ہو کر بول رہی تھی اور ہیتھ کلف کچھ نرم پڑ گیا تھا۔ وہ کھڑکی کے پاس کھڑا تھا، اس لیے اس کی نظر پہلے ایڈگر پر پڑی اور اس نے کیتھی کو اشارہ کیا۔ وہ فوراً سمجھ گئی کہ کیا بات ہے اور چپ ہو گئی۔
एडगर बोला, ये क्या तमाशा है कैथी? इस बदतमीज की इतनी घटिया गुफ्तगू के बाद भी तुम्हारे यहां रहने का क्या जवाज है? आखिर शायद इसलिए कि तुम उसकी गिरी हुई बातों के आदी हो चुकी हो और यह समझती हो कि मैं भी इस गिरावट का आदी हो जाऊंगा। कैथी बोली, तो क्या तुम दरवाजे पर रुककर हमारी बातें सुन रहे थे? कैथी के इस बात पे हीथक्लिफ जोर से हंसा। उसका ख्याल था कि एडगर गुस्से में आकर उससे हाथापाई पर उतर आएगा और यूं उसे एडगर के दो चार चपत लगाने का मौका मिलेगा, लेकिन एडगर उन लोगों में से न था जो जल्द ही हवास खो बैठते हैं। उसने हीथक्लिफ से कहा, मैं अब तक जो तुम्हें बर्दाश्त करता चला आया हूं वो इसलिए न था कि मैं अहमक हूं या मुझसे कुछ छुपा हुआ था। मैं तुम्हारे जलील किरदार से भी नावाकिफ नहीं हूं, लेकिन मैंने महज कैथी की खातिर तुम्हारा वजूद बर्दाश्त किया है। तुम वो जहर साबित हो रहे हो जो बिला किसी लिहाज के हर मिठास का सत्यानाश कर देती है। आज के बाद तुम्हारा इस घर में दाखिला बंद है। फौरन यहां से दफा हो जाओ। अगर 3 मिनट से ज्यादा यहां रुके तो मैं तुम्हें बड़ा जलील करूंगा। हीथक्लिफ ने भरपूर तिरछी नजर से एक बार एडगर को सर से पांव तक देखा और फिर एक जहरखंद हंसी हंसते हुए कैथी से बोला, कैथी, तुम्हारी ये भेड़ तो आज शेर की तरह गरज रही है, कहीं अपनी हड्डियां न तोड़वा बैठे। एडगर, खुदा की कसम मुझे तुम पर रहम आ रहा है। मैं तुम्हें छूना भी अपनी तौहीन समझता हूं। अब मालिक ने मुझे नौकरों को अंदर बुलाने का इशारा किया। जाहिर है कि वो खुद हीथक्लिफ के मुंह न लगना चाहता था। मैं नौकरों को बुलाने के इरादे से बाहर निकलने लगी तो कैथी समझ गई कि क्या होने वाला है। उसने मुझे अचानक पीछे घसीटा और दरवाजे को जोर से बंद करके ताला लगाया। चाबी निकाली और उसे घुमाते हुए बोली, नाजायज हरबे मत इस्तेमाल करो। अगर तुम खुद हीथक्लिफ से मुकाबला करने की हिम्मत नहीं रखते तो उससे माजरत करो या फिर मार खाओ। जब ताकत ही नहीं है तो फिर यूं बढ़ बढ़ के बातें क्यों बना रहे हो? नहीं नहीं, मैं तुम्हें दरवाजे की चाबी नहीं दूंगी। अगर तुमने जबरदस्ती की तो मैं ये चाबी निगल लूंगी। अच्छा, यह बदला दिया है तुम दोनों ने मेरी नेकी का। एक की कमजोर फितरत और दूसरे की बदतीनती ने मुझे अधमुआ कर दिया है। एडगर, मैं तो इजाबिल को तुम्हारी इज्जत और गैरत समझकर तुम्हारा दिफा कर रही थी और तुम मेरी नीयत पर शक कर रहे हो। लेकिन एडगर पर आज कैथी का जादू न चल रहा था। उसने जबरदस्ती कैथी से चाबी छीनने की कोशिश की तो कैथी ने चाबी अंगीठी में दहकते हुए कोयलों में फेंक दी। एडगर को कैथी से यह उम्मीद न थी। वो गुस्से से कांपने लगा। मैंने उसे कभी इतने गुस्से में न देखा था। मैं भी सोच ही रही थी कि अब वो क्या करेगा कि एडगर ने कुर्सी की पुष्ट पर झुककर अपना चेहरा छुपा लिया। कैथी ने जलती पर तेल छिड़कते हुए कहा, शाबाश है तुम्हारे। तुम्हें तो इस बहादुरी पर तमगा मिलना चाहिए। उठो, बकरी की तरह बुजदिल न बनो। अब हीथक्लिफ बोला, कैथी, मुबारक हो। क्या बहादुर साथी चुना है जिंदगी का। अरे यही वो सौगात है जिसके लिए तुमने मुझे ठुकरा दिया। मैं उस पर हाथ नहीं उठाऊंगा बल्कि उसे पांव की ठोकरों का निशाना बनाऊंगा। क्या यह रो रहा है या मारे खौफ के बेहोश है? यह कहकर हीथक्लिफ आगे बढ़ा और उसने कुर्सी को झटका दिया जिस पर एडगर झुका हुआ था। अगले ही लम्हे एडगर चीते की तरह जस्त लगाकर उछला और इतने जोर से हीथक्लिफ के हलक पर मुक्का मारा कि अगर कोई मामूली आदमी होता तो उसका दम निकल जाता। हीथक्लिफ 1 मिनट तक अपने आप पर काबू न पा सका और इस अरसे में एडगर तेज तेज कदम उठाता हुआ बाहर निकल गया। कैथी गजबनाक होकर बोली, अब तुम्हारा यहां आना खत्म हो गया। फौरन यहां से चले जाओ, वरना वो अब दर्जन भर मुलाजिमों के साथ आएगा और सब हथियारों से लेस होंगे। अगर एडगर ने वाकई हमारी बातें सुन ली हैं तो वो कभी तुमसे दरगुजर न करेगा। हमने अच्छा नहीं किया हीथक्लिफ, लेकिन अब जाओ, जल्दी निकल जाओ यहां से। हीथक्लिफ गरजा, वो मेरा गला काटने लगा था और मैं उसे यूं ही छोड़कर चला जाऊं? बखुदा जब तक उसका सर यूं न तोड़ डालूं जैसे अखरोट तोड़ते हैं, मैं इस कमरे से बाहर कदम नहीं रखूंगा। अगर वो आज मेरे हाथों बच निकला कि मैं किसी और मौका पर जहन्नम वासिल कर दूंगा। तुम चूंकि उसकी बहुत तरफदारी करती हो इसलिए मैं उसे खूब खूब जलील करूंगा। मैंने मौका की नजाकत को देखते हुए कहा, वो अब नहीं आएगा, बल्कि बग्घी बान, माली और दूसरे तीसरे लोग तुम पर अपने हथियारों से पिल पड़ेंगे और एडगर खिड़की में खड़ा महज अहकामात सादिर करेगा। और वाकई ये सब लोग सहन में आते दिखाई दिए, लेकिन मेरे अंदाजे के बरक्स एडगर भी उनके साथ था। हीथक्लिफ की भवें तन गई। उसने एक लहजे के लिए कुछ सोचा और फिर 4-5 आदमियों से मुकाबला न करने का फैसला करते हुए मेज से पेचकस उठाया और दरवाजे का ताला तोड़कर बाहर निकल गया। कैथी बहुत झिल्लाई हुई थी और मुझे अपने साथ ऊपर ले गई। उसे बिल्कुल इल्म न था कि यह सारा तूफान मेरा उठाया हुआ है।
میں بھی یہی چاہتی تھی کہ اسے پتہ نہ چلے۔ وہ کمرے میں جا کر صوفے پر لاش کی طرح گری اور نہایت نرم لہجے میں بولی، نیلی میں کیا کروں؟ میں سخت پریشان ہوں، میرے ذہن پر ہتھوڑے برس رہے ہیں اور دل پر آرے چل رہے ہیں۔ ایزابیل سے کہہ دینا کہ میرے منہ نہ لگے، یہ سارا طوفان اس بھوتنی کا اٹھایا ہوا ہے۔ اگر ایسے میں اس نے یا کسی نے بھی مجھ سے کچھ کہا تو میں اسے کچا چبا جاؤں گی۔ اور ہاں، ایڈگر سے سامنا ہو جائے تو اسے کہنا کہ میں سخت بیمار ہوں، اللہ کرے میں واقعی بیمار ہو جاؤں، اس نے مجھے بہت تکلیف دی ہے اور میں بھی اسے اسی طرح تنگ کروں گی۔ تم جانتی ہو نیلی، میرا اس میں کچھ قصور نہیں۔ خدا جانے اسے کیا سوجی کہ چھپ کر ہماری باتیں سننے لگا۔ اگر وہ ایسا نہ کرتا تو یہ ہنگامہ ہی نہ ہوتا۔ میں ہیتھ کلف کو ایزابیل کے متعلق ڈانٹ رہی تھی کہ اوپر سے ایڈگر آ کر مجھ پر برس پڑا۔ میرا دل چاہتا ہے کہ دونوں کو چھوڑ چھاڑ کر بھاگ جاؤں۔ اگر ایڈگر اتنی گراوٹ پہ اتر آیا ہے تو وہ ہیتھ کلف سے میری ملاقات بھی برداشت نہیں کر سکتا تو ٹھیک ہے، بھاڑ میں جائیں دونوں، میں اپنی جان پر کھیل کر ان دونوں کا بدلہ لوں گی۔ اب تک میں کوئی فیصلہ کن اور انتہائی قدم اٹھانے سے گریز کر رہی تھی، لیکن اب نہیں کروں گی۔ تم یہ سب کچھ ایڈگر کو بتا دینا۔ کیتھی نے جس لہجے میں یہ باتیں کہی تھیں وہ اس کے عام لہجے سے مختلف تھا۔ اس کے باوجود میں نے یہ سوچا کہ جو عورت انتہائی اقدام کرنے کے متعلق باقاعدہ منصوبہ بنا سکتی ہے وہ چاہے تو اپنے اس خیال پر قابو بھی پا سکتی ہے، اس لیے مجھے کیا ضرورت ہے کہ خواہ مخواہ مالک کو پریشان کروں۔ چنانچہ جب تھوڑی دیر بعد میری ایڈگر سے مٹبھیڑ ہوئی تو میں نے کیتھی کے متعلق اسے کچھ نہ کہا، لیکن چونکہ وہ کیتھی کی طرف جا رہا تھا اس لیے میں بھی اس کے پیچھے واپس مڑی کہ دیکھوں جنگ کے بعد صلح ہوتی ہے یا اور بھڑک اٹھتی ہے۔ پہلے ایڈگر بولا، اس کا لہجہ بالکل سپاٹ تھا، ناراضی یا غصے سے بالکل پاک۔ کیتھی، میری بات سنو، میں لمبی بات نہیں کروں گا، میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آج کے واقعات کے بعد بھی کیا تم اپنے دوست؟ کیتھی نے غرور سے زمین پر ایڑیاں مارتے ہوئے ایڈگر کی بات کاٹ دی۔ خدا کے لیے بند بھی کرو یہ ذکر، تمہارا خون تو برف بن چکا ہے، لیکن میں اندر ہی اندر ابل رہی ہوں۔ ایڈگر نے پھر اسی سپاٹ لہجے میں کہا، مجھ سے پیچھا چھڑانے کے لیے تمہیں میرے سوال کا جواب دینا ہوگا۔ آج کے بعد تم یا میری ہو کر رہو گی یا ہیتھ کلف کی، تمہیں دونوں میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہوگا اور میں تمہارا فیصلہ واضح طور پر سننا چاہتا ہوں۔ کیتھی چلائی، ایڈگر تم یہاں سے چلے جاؤ، مجھے اکیلا چھوڑ دو، تم دیکھ نہیں رہے کہ مجھ سے کھڑا بھی نہیں ہوا جاتا۔ یہ کہہ کر اس نے اتنے زور سے گھنٹی بجائی کہ وہ ٹوٹ گئی۔ میں اندر داخل ہوئی تو کیا دیکھتی ہوں کہ وہ صوفے پر سر پٹک رہی ہے اور یوں دانت پیس رہی ہے جیسے ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گی۔ ایڈگر یہ حالت دیکھ کر گھبرا گیا اور مجھے پانی کا گلاس لانے کو کہا۔ کیتھی نے پانی پینے سے انکار کر دیا تو میں نے دو چار چھینٹے اس کے منہ پر مارے۔ اگلے ہی لمحے وہ اکڑ گئی، آنکھوں کی ٹکٹکی چھت کی طرف بند گئی اور چہرہ لاش کی طرح زرد ہو گیا۔ اس حالت میں اگرچہ میں خود گھبرائی ہوئی تھی لیکن میں نہیں چاہتی تھی کہ ایڈگر کیتھی کی حالت کو ضرورت سے زیادہ اہمیت دے، اس لیے اس کی گھبراہٹ دیکھ کر میں نے سرگوشی کے انداز میں کہا، کچھ بھی نہیں ہوا اسے، آپ ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ پھر میں نے ایڈگر کو کیتھی کے منصوبے کے متعلق بتایا جو اس نے مجھے ایڈگر کو بتانے کو کہا تھا کہ کس طرح وہ ایڈگر کو تنگ کرے گی وغیرہ وغیرہ۔ میری بدقسمتی کہ میں نے یہ باتیں ذرا اونچے لہجے میں کہہ دی جو کیتھی نے سن لی۔ اس نے مجھے گھور کر دیکھا اور میرا خون خشک ہو گیا کہ اب نہیں چھوڑے گی، لیکن اس نے محض چند لمحے ارد گرد دیکھا، پھر تیزی سے اٹھی اور اپنے کمرے کی طرف بھاگ گئی۔ مالک نے مجھے کہا کہ میں اس کے پیچھے جاؤں، لیکن کیتھی نے دروازہ بند کر کے اوپر سے چٹخنی چڑھا دی۔ اگلی صبح کیتھی ناشتے کے لیے نیچے نہ اتری تو میں نے اوپر جا کر دیکھا، لیکن اس نے کچھ کھانے پینے سے انکار کر دیا۔ دوپہر اور رات کو بھی اس نے کچھ نہ کھایا اور نہ ہی اس سے اگلے دن۔ ایڈگر کیتھی سے بالکل بے نیاز اپنے کمرے میں مطالعے میں مصروف رہا، نہ اس نے کیتھی کے متعلق پوچھا نہ میں نے کچھ بتایا۔ البتہ اس دوران ایڈگر نے ایزابیل کو کچھ عرصے کے لیے اپنے کمرے میں بلایا اور اسے خریدنا چاہا کہ ہیتھ کلف نے اس پر دست درازی تو نہیں کی، لیکن ایزابیل ہوں ہاں کر کے ٹال گئی اور ایڈگر کے پلے کچھ نہ پڑا۔ لیکن اس نے ایزابیل کو صاف طور پر بتا دیا کہ اگر وہ اتنی ہی احمق ہے کہ ہیتھ کلف جیسے بدقماش انسان کو جیون ساتھی بنانا چاہتی ہے تو ایڈگر اس سے ہمیشہ کے لیے قطع تعلق کر لے گا۔